گھوٹکی کے مختلف علاقوں میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 5 اشتہاری ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ جانتے ہیں نذیر احمد سے۔ نذیر بتائیے گا کارروائی کن علاقوں میں کی گئی؟ جی یہ جو کاروائیاں کی گئی ہیں ایس ایس پی مسعود بنگش کی ہدایات پر جو ہے ضلع کے مختلف علاقوں کھمڑا اور میرپور ماتھیلو کے علاقے ہیں کچو بینڈی میں کرج کی گئی ہیں۔ اس دوران پولیس نے جو ہے 5 اشتہاری ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے اسلحہ بھی برامد کیا ہے۔ یہ 5 ملزمان جو ہے ضلع کے مختلف تھانوں میں جو ہے مختلف وارداتوں میں مطلوب تھے پولیس کو، جن میں قتل، اغوا، ڈکیتی کی جو ہے جو کے مقدمات ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں۔ ان پر پہلے سے ہی قائم تھے اور یہ پولیس کو کافی عرصے سے مطلوب تھے، اور پولیس نے جو ہے یہ ان کی کارروائی کے دوران 5 ملزمان کو جو ہے حراست میں لینے کے بعد جو ہے ان کے قبضے سے اسلحہ برامد کیا ہے۔ ایس ایس پی مسعود بنگش کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جو ہے وہ ضلع بھر میں کارروائیاں جاری ہیں، تب مکمل خاتمے تک جو ہے جرائم پیشہ۔ شکریہ نذیر احمد۔